अस्सलाम वालेकुम। आज मैं लाहौर के मॉडल टाउन पार्क में मौजूद हूँ। मेरा ख़्याल था कि चूँकि सर्दियों का मौसम आ चुका है, बाकायदा सर्दी शुरू हो चुकी है, तो कुछ वक्त पार्क में गुजारा जाए और आपसे बातें की जाए। लेकिन यहाँ सूरत हाल ये है कि अभी शाम के 4 बजे हैं और 4 बजे ही धूप ख़त्म हो चुकी है और जो सूरज है उसे शायद धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया है। तो धुंध जो है वो हावी हो गई है आज सूरज पर। मैं ये सोचकर आज घर से निकला था कि चले मॉडल टाउन पार्क चलते हैं, कुछ पुरानी यादें ताज़ा करते हैं, कुछ पुराने दोस्त मिलेंगे, क्योंकि जब मैं पहले यहाँ आया करता था तो हर दूसरा आदमी जो है वो दोस्त नज़र आता था। लेकिन आज यहाँ मैं देख रहा हूँ कि बहुत कम लोग जो हैं वो पार्क में मौजूद हैं। बिल्कुल पार्क जो है सुनसान नज़र आ रहा है। ये जो परिंदे आपको अगर ये फ़ोटोग्राफ़र दिखाए तो आप देखें कि परिंदों का राज तो है यहाँ पर। कौवे बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, बुलबुलें भी हैं और भी बहुत सारे परिंदे जो है, लेकिन लोग बहुत कम हैं। ऐसे लगता है कि शायद पार्कों में जाने का रुझान ख़त्म हो गया है। तो मैं तो ये सोच कर निकला था कि पार्क में बैठूँगा और आपसे अपने माजी की दास्तानें शेयर करूँगा। और सच बताऊं तो आज मेरा मूड ये था कि क्यों ना आज माजी की मोहब्बतों को याद किया जाए। मैं ये एतराफ़ करता हूँ कि मुझे ज़िंदगी में कभी भी ये मौका नहीं मिला कि मैं अपनी सहेलियों को, अपनी फ़ीमेल फ्रेंड्स को लेकर ऐसी जगहों पे आता, या मेरी बहुत ज़्यादा कोई फ़ीमेल फ्रेंड्स होती। ऐसी फ़ीमेल फ्रेंड मेरी रही भी नहीं जिन्हें सिनेमाओं में लोग ले जाते हैं या पार्कों में ले जाते हैं या सैर सपाटे के लिए मरी ले जाते हैं। ऐसी ज़िंदगी में नहीं रही। लेकिन दोस्तों, मैंने मोहब्बतें बहुत की हैं। तो इस पार्क में बैठकर अपनी मोहब्बतों को तो याद किया जा सकता है, लेकिन मोहब्बतों को भी कैसे याद करें। जो भी मोहब्बत की वो नाकाम रही, कोई मोहब्बत कामयाब ना हो सकी। शायद यही वजह है कि मैंने ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा जद्दोजहद की। सहाफ़त के शोबे में मैं गया तो मैंने अपनी मेहनत से सबसे बड़े बड़े मुकामात जो है वो जो ओहदे हैं वो इंजॉय किए। और मैं जद्दोजहद के मैदान में गया तो वहाँ पर भी मैंने बड़े बड़े मार के सर अंजाम दिए। तो अगर मेरी सहेलियां बन जाती, मेरी मोहब्बतें कामयाब हो जाती, तो शायद मैं ज़िंदगी में वो कामयाबियां हासिल ना कर सकता जो मैं आज कर चुका हूं, और जिनकी बदौलत मैं समझता हूं कि इज़्ज़त और वक़ार अल्लाह ताला ने मुझे दिया है, वो शायद उससे मैं महरूम रहता। तो महरूम रहता या ना रहता, लेकिन एक बात तो यकीनी है कि मैं फ़ीमेल फ्रेंड्स से यकीनी तौर पर दूर रहा हूँ। और ये भी तो एक महरूमी है। ज़िंदगी की बड़ी महरूमी होती है कि आपकी दोस्तियाँ हों, फ्रेंडशिप्स हों, आप सैर सपाटे करें, आप ज़िंदगी को एंजॉय करें। लेकिन ये ज़रूरी भी नहीं है, बहुत ज़रूरी भी नहीं है। लेकिन इश्क करना बहुत ज़रूरी है। इश्क करना जो है वो ऐसे ही है, इंसानों से इश्क करना। मैं लड़के लड़की की बात नहीं करता, दोस्तों से, फीमेल हो या मेल हो, उनसे इश्क करना, उनसे मोहब्बत करना, उनके साथ गहराई के साथ ताल्लुकात को इस्तवार रखना, ये भी एक बहुत बड़ी इबादत है। और इस इबादत को मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से अंजाम दिया है। तो मैं आपको बता दूं कि मोहब्बत होती कैसे है। मिसाल के तौर पे
ایک بار میں اپنے ماموں کے گھر میں گیا تو چھوٹا سا گھر تھا اس کا، تو اس کا جو بیڈ تھا، بڑا بیڈ، اس پہ اس کی بیٹی سوئی ہوئی تھی۔ تو اس کی بیٹی مجھ سے عمر میں تھوڑی سی چھوٹی تھی لیکن جوان تھی، اور میں کبھی بھی اس کو میلی نظر سے نہیں دیکھا تھا، اور بالکل بچوں کی طرح میں ڈیل کیا کرتا تھا۔ وہ منہ دوسری طرف کر کے، دیوار کی طرف کر کے پلنگ پہ لیٹی ہوئی تھی، اور میں پلنگ پہ بیٹھ جاتا ہوں۔ جو ہی میں پلنگ پہ بیٹھتا ہوں تو وہ لڑکی جو سوئی ہوئی تھی، ماموں کی لڑکی جسے میں سمجھ رہا تھا، وہ پلٹ کر اس نے مجھے دیکھا، اور میں نے بھی اسے دیکھا۔ وہ میرے ماموں کی لڑکی نہیں تھی، وہ ان کے گھر پاک پتن سے آئی ہوئی ایک لڑکی تھی جس کی عمر اس کے برابر تھی، وہ ماموں کی لڑکی کے۔ اور اس نے مجھے دیکھا، میں تھوڑا سا گھبرایا، اور یہ ایک لمحہ جو تھا آنکھیں ٹکرانے کا، یہ محبت کا باعث بنتا ہے۔ میں اس کو، اس لڑکی کو، اس لڑکی کی فیملی جس کے ساتھ آئی ہوئی تھی، ماموں کی فیملی، ان کو سیر سپاٹا کرانے بھی لے گیا، اور میں ان کی اپنے گھر میں دعوت بھی کی میں نے۔ پھر جب وہ لڑکی واپس جاتی ہے پاک پتن تو مجھے اس کا ایک خط ملتا ہے، لو لیٹر ملتا ہے۔ اس لو لیٹر کے اندر گلاب کا ایک سوکھا ہوا پھول بھی تھا۔ وہ لو لیٹر مجھے اس لڑکی کی محبت میں گرفتار کر دیتا ہے۔ میں اس لڑکی کو آج بھی یاد کرتا ہوں۔ اس کے خاندان والے میرے ساتھ اس کی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، اور جب میں اور وہ لڑکی دونوں ڈٹ گئے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، تو نتیجتاً اس کے والدین اسے اور اس کے دوسرے بہن بھائیوں کو لے کے امریکہ چلے گئے۔ اب وہ 2-3 دہائیوں سے امریکہ میں ہی مقیم ہیں۔ ابھی مجھے حال ہی میں پتہ چلا ہے کہ اس لڑکی کی شادی ہو گئی تھی، اس کے بچے بھی ہیں جو اب جوان ہو گئے ہوں گے، اس کا خاوند بھی مر چکا ہے، لیکن وہ لڑکی، اس لڑکی کی یادیں میرے دل سے کبھی نہیں مر سکتی۔ تو یہ تو تھی میری ایک محبت کہانی، اور یہ محبت کہانیاں اور بھی ہیں، میں آپ کو سناتا رہوں گا، آپ کو انجوائمنٹ جو ہے وہ اپنی لائف کی، وہ بھی آپ کو بتاتا رہوں گا۔ یہ تو میں بتاتا رہتا ہوں جی، میں نے بڑی مصیبتیں جھیلی ہیں، میں نے بڑی تکلیفیں برداشت کی ہیں، لیکن میں نے زندگی کو انجوائے بھی بہت کیا ہے۔ میری زندگی کی دوسری بڑی محبت جو مجھے کبھی نہیں بھولتی، وہ ان دنوں شروع ہوئی جب میں لندن میں تھا۔ لندن میں جنگ اخبار کا ایڈیٹر چیف نیوز ایڈیٹر تھا، تو وہاں شام کو جب ہمارا آفس کے اوقات ختم ہو جاتے تو میں ایک پب میں بیٹھ جاتا تھا۔ پب میں سروس کرنے والی ایک لڑکی جس کی عمر 16-17 سال تھی، اور نام تھا اس کا اسٹیسی فراسٹ، وہ نیوزی لینڈ سے لندن پڑھنے کے لیے آئی تھی اور پب میں پارٹ ٹائم جاب کیا کرتی تھی۔ اس لڑکی کی میں محبت میں اس دن گرفتار ہوا جب میں نے اس کو ایک دن پانی پیتے ہوئے دیکھا۔ میں نے سنا تو تھا کہ سرائی دار گردنیں کیا ہوتی ہیں، حسیناؤں کے خد و خال کیا ہوتے ہیں، حسیناؤں کی آنکھیں کیسی ہوتی ہیں، لیکن میں نے عملی طور پر پہلی بار دیکھا کہ جب وہ لڑکی پانی کا گلاس پی رہی تھی تو پانی اس کے حلق سے نیچے اترتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اسٹیسی فراسٹ سے میری محبت کیسے شروع ہوئی، مجھے کتنی محنت کرنی پڑی اس کو اپنی قربت میں لانے کے لیے۔ میں بالکل آپ کو سچ بتاتا ہوں کہ جب میں لندن میں گیا تھا تو میں شادی شدہ تھا، میری ایک بیٹی اور بیٹا تھا، بہت کم عمر تھے، بہت ابھی اسکول گوئنگ بھی نہیں تھے جب میں لندن میں گیا تھا۔ میں نے اسٹیسی کو یہ نہیں بتایا تھا کہ آئی ایم میرڈ، میں شادی شدہ ہوں، اور وہ اور میں ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ اس محبت کے دوران کیا کیا واقعات پیش آتے ہیں
اور یہ محبت اتنی شدت میں آگے بڑھ گئی تھی، اس کے باوجود کہ محبت کی جو شدت ہے وہ اوپر تک چلی گئی تھی، لیکن مجھے میرے بچے بہت یاد آتے تھے۔ بچوں کی یاد اور بچوں کی محبت نے مجھے لندن سے بڑی مشکل کے ساتھ میں نے وہ نوکری سے جان چھڑائی تھی، اور جس دن میں نے پاکستان واپس آنا تھا، اسٹیسی فراسٹ نے بھی اسی دن کا نیوزی لینڈ واپسی کے لیے ٹکٹ کٹوا لیا تھا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی باتیں جو ہم نے ماڈل ٹاؤن پارک میں کی ہیں، اور مزید آپ سے بات چیت ہوتی رہے گی۔ آج تک کے لیے خدا حافظ، پھر ملے گی۔